اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین، دنیا کی تباہی کی خبریں اکثر سوشل میڈیا کی زینت بنی رہتی ہیں۔ ان بے بنیاد خبروں میں آج کل ایک اور اضافہ ہو گیا ہے۔ اس پیشگوئی کے مطابق ہماری دنیا کی زندگی محض 2 ہفتے باقی رہ گئی ہے، اور اس سے قبل 12 دسمبر 2012 اور پھر 23 ستمبر 2017 سے متعلق اس قسم کی جھوٹی پیش گوئیاں سننے کو ملی تھیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں، اور آپ سب سے گزارش ہے کہ ویڈیو پوری دیکھنے کے بعد اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور دیں۔ خواتین و حضرات، انسان شاید اس دنیا کی وہ سب سے متجسس مخلوق ہے جو ہر وقت نہ صرف اپنے ماحول بلکہ اس وسیع کائنات کی ہر شے کو کھوجنے اور اس کی حقیقت کو جاننے کی جستجو میں لگا رہتا ہے۔ اور انہی سوالوں میں سے ایک سوال قیامت کے بارے میں ہے، جس کا حقیقی علم صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے۔ نئی سامنے آنے والی تھیوری کے مطابق نیبرو نامی سیارہ، جو پلانٹ ایکس کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، 19 نومبر کو زمین کے انتہائی قریب سے گزرے گا، اور اس کی کشش ثقل کے باعث زمین پر تباہ کن زلزلے اور دیگر قدرتی آفات آئیں گی۔ اس پر موجود ہر طرح کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ رپورٹ کے مطابق اس سے قبل بھی علم الاعداد کے ایک ماہر نے یہ پیشگوئی کی تھی کہ نیبرو نامی سیارہ 23 ستمبر کو زمین سے ٹکرائے گا۔ اس کے ٹکرانے سے زمین پر قیامت برپا ہوگی، تاہم یہ پیشگوئی غلط ثابت ہوئی۔ خواتین حضرات، اس رپورٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے جب ہم نے اپنی ریسرچ کے گھوڑے دوڑائے تو پتہ چلا کہ اس قسم کا کوئی سیارہ ہماری کائنات میں موجود ہی نہیں ہے، لہذا اس کے زمین سے ٹکرانے کا تو کوئی سوال ہی نہیں۔ اب کی بار دنیا کو خوف میں مبتلا کرنے والوں نے نیبرو کو زمین سے ٹکرانے کے بجائے اس کے انتہائی قریب سے گزر جانے کی پیشگوئی کی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ چند ماہ پہلے امریکہ میں لگنے والے سورج گرہن اور ارما سمیت دیگر خوفناک سمندری طوفانوں سے ان واقعات کے سلسلے کا آغاز ہو چکا ہے، جو دنیا کو مکمل طور پر تباہی کی طرف لے جا رہے ہیں، اور نیبرو سیارہ زمین کے قریب سے گزرنا ان واقعات کو اس قدر شدید کر دے گا کہ دنوں میں زمین سے زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ خواتین حضرات، ناسا نے بھی میدان میں اتر کر ان خبروں کو محض قیاس ارائیاں اور جھوٹا قرار دے دیا ہے۔ سو ناظرین، آپ بھی اس طرح کی جھوٹی اور بے بنیاد خبروں سے دور رہیں اور لوگوں کی اصلاح کریں۔ قیامت سے متعلق صحیح علم اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہے۔ تاہم اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی ایک حقیقت ہے کہ جب کوئی انسان مرتا ہے تو اس کے لیے اسی وقت قیامت آ چکی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ خواتین حضرات، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔